رب سلم سبحان الله سبحان الله رب سلم رب سلم رب سلم رب سلم رب سلم قول جي مطلب کہ رب سلم کی صدائیں گنگناتے جائیں گے کہ رب سلم کی صدائیں گنگناتے جائیں گے اور رب حبل امتی رب حبل امتی کی رٹ لگاتے جائیں گے کہ ہم گنہ ساتے جائیں گے آپ سبحان اللہ سبحان اللہ آپ روتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے پیش حق مزدہ شفا کا سناتے جائیں گے آپ کے حوالے کر رہا ہوں انشاءاللہ آپ تڑپ جائیں گے کہ مرکزِ جی مرکزِ رحمتی بنایا رب جی مرکزِ رحمتی بنایا مسکنِ محبوب کو اور مرکزِ سکنِ محبوب کا اور پھول جنت کا دیا ہے گلشنِ محبوب کا کی نور کا پیکر بنایا اور نور کا جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے پیش حق مزدہ شفا کا سناتے جائیں گے ایک مرتبہ محبت سے بول دیں ایسے نہیں اپنے پیر و مرشد کا وسیلہ میں دے رہا ہوں میں بھی اسی خانقاہ سے وابستہ ہوں آپ اپنے پیر و مرشد کے نام پہ اپنے ہاتھوں کو لہرا کہ یا رسول اللہ محبت تو بہت ہے لیکن یہی جذبہ رکھے ایک شعر اور سماعت کر لیں
کہ پیش حق مزدہ شفا جان رحمت شان رحمت ہے محمد مصطفیٰ. بول دے مطلب اتنی خاموشی سے نہ سنے, کوئی بھی آئے گا وہ فلاں جائے گا. تھوڑا سا آپ کو اور حوصلہ رکھے کہ جان رحمت شان رحمت ہے محمد مصطفیٰ سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلاۃ وسلم علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. نعت پاک کے چند اشعار اور سماعت کر لیں. چمکتا ہے, اگر بیس چالو تو بند کر دیجیے گا اس کو, بیس بالکل بند کر دیجیے گا. کہ نہ وہ سورج چمکتا ہے نہ یہ چندہ